كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. قد بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال: هل عندكم شيء؟ قلنا: لا. قال: فإني إذا صائم. ثم أتانا يوما آخر فقلنا: أهدي لنا حيس. فقال: أرينيه. فلقد أصبحت صائما فأكل. رواه مسلم. محترم حضرات، دینی بھائیوں، بہنوں، دوستو، کتاب الصیام بلوغ المرام میں چل رہا تھا، اور اس سے پہلے حدیث جو پڑھی گئی تھی وہ ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث، جس میں اللہ نے یہ بیان فرمایا، اللہ رسول نے فرمایا: من لم یبیت الصیام قبل الفجر فلا صیام لہ. یعنی روزے دار کی نیت، روزہ کی نیت ہونی چاہیے فجر سے پہلے، یعنی طلوع فجر سے پہلے، سحر کا وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے، گرچہ 5 منٹ سے ہی نیت ارادہ ہونا چاہیے. اگر کسی نے نیت نہیں کیا تو اللہ سبحانہ اس کا پھر روزہ نہیں ہوگا. یہاں کئی چیزیں تھیں جن میں سے کچھ کی میں نے وضاحت کر دی تھی کہ روزے 2 قسم کے ہوتے ہیں، فرضی روزے، اور اس کی کئی قسمیں ہیں، رمضان کا فریضہ، رمضان کا قضا، اور روزے کفارہ وغیرہ کے، ہاں نظر کے جو روزے فرض ہیں ان کے لیے رات کی نیت ہونا ضروری ہے. وجہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا: فَقُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمْ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى غَسَقِ اللَّيْلِ. ہاں، إِلَى اللَّيْلِ، غَسَقِ اللَّيْلِ، إِلَى اللَّيْلِ، غَسَقِ اللَّيْلِ دوسرے گیا، إِلَى اللَّيْلِ. روزے کا وقت اللہ تعالیٰ نے اس امت میں روزے کا وقت کیا رکھا ہے؟ طلوع فجر سے لے کر کے غروب آفتاب تک. تو نیت، انما الاعمال بالنیات، سارے عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے. بغیر نیت کے کوئی عبادت قابل قبول نہیں ہے. تو روز فرض روزوں کی نیت، بلکہ یوں سمجھیں روزوں کی نیت ہونی چاہیے
اذان فجر یا یوں کہیں سحر کا وقت ہونے سے سحر کا وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے. اگر کسی نے نیت نہیں کیا, گرچہ اس نے کھا پی لیا ہے, تو اس کا روزہ نہیں ہوگا. کیوں؟ سب سے بڑا رکن تو کیا ہے؟ روزے کا نیت ہے. اس کی کئی مثالیں گزر چکی ہیں, لیکن ایک چیز جو سمجھنی ہے وہ یہ, ایک شخص نے نیت کیا کہ کل ہمیں روزہ رکھنا ہے سحر سے پہلے, یعنی سحر کا وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے نیت کیا, لیکن کچھ کھایا نہیں. ہو سکتا ہے اس کو کچھ تکلیف ہو, یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آج اس دور میں نیند لگ گئی, اذان پر اٹھے, اب روزہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ روزہ ہو جائے گا, بولو, روزہ ہو جائے گا. کیوں؟ نیت تو رات ہی سے نیت کر کے سویا ہوا تھا, رمضان آیا تو نیت ہی کہ پورا رمضان ہم روزہ رکھیں گے. آیا بیوی نے کہا ذرا سا سحر کے لیے فلا سا مال لے کے آنا, چلے گئے وہ. بیوی نے کہا کہ ذرا سحر کے لیے دودھ لے کے آنا, یہ بھی چلے گئے. غصہ ہوئے, دو چار باتیں بیوی کو سنائے, لیکن جاتے ہیں سپر مارکیٹ ہو کر کے آتے ہیں. دیکھو ساری نیتیں موجود ہیں, لیکن اتفاقاً نیند لگ گئی, اٹھ نہ سکے. یا ہمیشہ عام طور پر جیسے ہوتا, الحمدللہ اللہ جزائے خیر دے ہماری گھریلو عورتوں کو, بیچاریاں کھٹتی ہیں دن بھر بھی رات کو بھی. مرد سویا ہوا ہے لیکن عورت پر بھروسہ تھا کہ ہاں یہ اٹھتی ہے, سر جگاتی ہے, اس بیچاری کی نیند لگ گئی تھکی تھی. ایسے بہت ہوتا ہے. تو ایسی حالت میں روزہ ہو جائے گا, بشرطی کی اذان ہو جانے کے بعد نہ کھائے, چونکہ اس کا روزہ شروع ہوگا, نیت موجود تھی. اور دوسری چیز جو آج کے درس میں اس حدیث کے متعلق بتانا ہے نیت کے بارے میں, نیت کا کیا مطلب ہے وہ سوچنا ہے. اصل میں نیت کا کیا مطلب ہے؟ نیت کا مطلب ہوتا ہے ارادہ کرنا. ارادہ کرنا, اسی ارادے کا نام کیا ہے؟ نیت ہے. اب ہمارے برے صغیر میں نیت کا مطلب لوگ یہ سمجھتے ہیں, خاص اس جاہل روزے دار, وہ سمجھتے ہیں وضو کر کے بیٹھے سحر کھانے کے لیے, نوئی تو لسو میں غدن انشاء اللہ للہ تعالی, ہاں یہی کرتے ہیں نا پورا ایسے. یہ نیت کا مطلب نہیں, یہ بدترین بدعات میں سے ہے. زبان سے نیت کرنا بدعات نہیں بلکہ بدترین بدعات میں سے ہے. کیوں؟ تکبیر تحریمہ ہی کی طرح لوگ نیت زبان سے پڑھنا سمجھتے ہیں. نوئے تو, یا اردو میں کیا بولتے ہیں, نیت کرتا ہوں چار رکعت نماز فرض وقت فجر پیچھے اس امام کے, منہ میرا قبلہ شریف کے, اللہ اکبر, یہ ہوتا ہے نا. یہ چاہے روزے کی نیت ہو یا نماز کی, یہ زبان سے کہنے میں کوئی اس کی حقیقت نہیں, بدعات میں سے ہے. اور ایک مسئلہ یاد رکھیے گا بھی اچھی طرح سے, کسی بھی عالم سے. کیوں؟ مشکل یہ ہے کہ ہمارے ہاں علماء جو ہیں نا وہ سارا کام بگاڑتے ہیں. علماء کے علماء سو, یا لا علم علماء جنہوں نے علم کا راستہ چھوڑ دیا ہے, وہ برباد کرتے ہیں کہ بغیر نیت کیسے ہو جائے گا. بھائی نیت کے بغیر نہیں, مطلب ہے نیت پڑھنے کا. زبان سے نیت کرنا ضروری ہے کہ ضروری نہیں ہے؟ فتویٰ بتا دے گا نہیں, بغیر اس کے نماز نہیں ہوگی. اب ایک مسئلہ بتاتے ہیں, یاد رکھنا, کبھی کوئی بحث کرے تو اس سے پوچھنا. وہ کیا؟ آپ فجر کی نماز پڑھنے کے لیے آ رہے تھے یا عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے تھے, وقت کیا ہے؟ عشاء ہے. اب گھر سے نکلے تو مغرب پڑھنے کے لیے تو نہیں جا رہے ہیں, کون سی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں؟ وضو کیے تو عشاء کی برکت سے, گھر سے باہر نکلے تو عشاء کی نیت سے, مسجد میں آخر ہوئے تو عشاء کی نیت سے. لیکن یہ حضرت
جب کھڑے ہوئے نیت کرتا ہوں چار رکعت نماز مغرب وقت مغرب پیچھے اس امام کے. اب انہوں نے جو نیت پڑھی اور جو دل میں ارادہ ہے دونوں میں ٹکراؤ ہے. نہیں سمجھے, دل میں ہے عشاء اور پورا گھر سے تیاری کر کے نکل گئے عشاء, لیکن زبان سے کیا نکل رہا ہے؟ ظہر کا وقت ہے, ظہر کا عصر کے وقت گئے, کھڑے ہو گئے, وضو کرتے ہیں, اٹھتے ہیں, جاتے ہیں, کہاں جا رہے ہو؟ عصر پڑھنے کے لیے. لیکن چلے گئے, جب نیت باندھنے لگے تو نیت کرتا ہوں چار رکعت نماز فرض وقت ہے ظہر پیچھے اس امام کے, بس کیا خیال ہو جائے گا؟ تو یہ نہیں ہوتی, یہ بہت ہی عجیب سا مسئلہ ہے, تو اس کو ذرا یاد رکھنا چاہیے. اب ہر عالم کہے گا کہ نماز ہو جائے گی, کیوں کہتے ہیں زبان دل میں جو ہے اس کا, اگر زبان اور دل والا والی نیت میں ٹکرا ہو جائے تو کس کا اعتبار ہوگا؟ کہاں گئی ضرورت ہونا. بلکہ بعد لوگوں نے کہا 650 سال تک پوری امت میں زبان سے نیت کرنے کوئی رواج تھا ہی نہیں. کتنا؟ 650 سال تھا ہی نہیں. بعد میں فقہاء حنفیہ نے, کچھ بزرگوں نے کہا کہ کر لو تاکہ ظاہر باطن دونوں ایک ہو جائے, غفلت کا وقت ہے بس. اب وہ سنت بن گئی. ہمارے برے صغیر کا ایک ڈسٹرکٹ ہے شمالی ہند میں, جونپور کا نام سنا ہوگا. یہ کسی زمانے میں یہ شیراز سمجھا جاتا تھا, اور خوبصورت اور لودھی خاندان ہے. کسی نے اس کو اپنا کیپٹل بنایا تھا, کسی نے اس کو کیپٹل بنایا تھا. آج بھی قلعہ ہے ندی کے کنارے, بہت پرانے. وہاں شاہی خاندان, جہاں بادشاہ بستا تھا وہاں پھر مسجدوں کیا پوچھنا, تو بڑی بڑی مسجدیں. جامع مسجد جونپور بڑی مشہور مسجد ہے آج کی. وہاں ہمارے ایک عالم دین تھے, نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے, بارہ میں نے تذکرہ, مولانا ابو القاسم صاحب سے بنارسی رحمت اللہ علیہ. ایک بڑے تھاکڑ جس کو کہتے ہیں پنجابی زبان میں, بڑے تھاکڑ, تھاکڑ ہوتے ہیں نا, بڑے تھاکڑ تھے. ہگوئی میں, بے باکی میں, تقریر میں, تحریر میں بہت کام کیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ ان کے باپ ہندو سے مسلمان ہوئے تھے, پنجاب کے تھے, پھر مسلمان ہونے کے بعد اور باپ کے اکلوتے بیٹے تھے اور بہت جائیداد. باپ انگریزوں کے طرح پوسٹ آفس میں ملازم تھا بڑی. آج بھی پنجاب کے اندر ان کا خان پاکستان مجھے بہت خوش ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت علم سے نوازا. ان کی داستان بیان کرنا بڑی, پھر کسی اور موقع پر. بہت ہی مار مار کا ہندو بنایا جاتا, اور پھر کئی مرتبہ ان کو ہندو اس میں داخل کرنے کے لیے پڑھانے, کیا کیا گنگا اسنان کرایا, پوتر کرتے کہ وہ ہو گیا, بہت کچھ کرتے تھے. اللہ اکبر, آخر میں ایک درخت کے نیچے بیٹھا دیا, پڑھتے رہو ہری رام ہری رام ہری رام ہری رام, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ. وہ کیا بیٹھے ہری کرشنا کے, یہ جپتے رہو. اے جب کوئی ہندو وہاں پنڈت آیا, برہمروں کے علاقہ تھا سادھو کا, تو بیٹھ کے کھجلی کرتے اونگتے, اور جب کم وقت ہٹ جاتا تو سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ سبحان اللہ والحمد لله لا الہ الا اللہ. بہرحال چل رہے تھے, بھاگنے میں کامیاب ہو گئے, بھاگنے میں یہ کامیاب ہو گئے. دیوبند گئے, عالم بنے, پڑھے. نہ مسلم ہونے کے ناطے دیوبند میں رکھ بھی لیا گیا, لیکن پیچھے ان کے کوئی نہ امام کی تکلیف تھی, کچھ نہیں تھی, ڈائریکٹ مسلمان ہو گئے تھے. یہی سمجھتے تھے اسلام سب ایک ہے, قرآن و حدیث. اب جب پڑھنے لگے تو حدیث عمل کرنے لگے. یہ کیا ہوتے تو کہاں حدیث میں پڑھا, استاد نے پڑھائی, شیخ الحدیث دیوبند کے بڑی میں پڑھایا. اب ان کے لیے بڑی مشکلات ہو گئی. چلو نو مسلم ہے, فارغ ہونے کے بعد پڑھانے کے لیے درست رکھ لیا. اب انہوں نے طلبا کو جو عمل کرتے تھے وہی, تو آخر کار دیوبند نے ان کو نکال دیا کہ وہاں بھی ہو گیا مسلمان ہو گیا. لیکن افسوس حنفی نہیں بنا, کیا بن گیا؟ یہ وہاں بھی ہو گیا, نکال دیا. وہاں سے میاں صاحب کے پاس آئے اور میاں صاحب سے حدیث پڑھی, دوبارہ علم حاصل کیا,
اور اپنے وقت کے یہ بہت بڑے امام بن گئے. اللہ کا فضل و کرم, جتنے بیٹے تھے سب کو انہوں نے عالم بنایا, سب کو عالم انہوں نے بنایا, قاری بنایا سب کو. یعنی یہ بالکل ایک ریکارڈ قائم کیا اور آ کر کے بنارس میں آ کے آباد ہو گئے. چونکہ ان کی کنجاہی یا کنجاہی برادری کوئی ہوتی ہے پنجاب کے اندر, وہاں بہت سارے بزنس مین تھے, تو انہوں نے وہیں آ کر کے آباد ہو گئے تاکہ اپنی قوم کو اسلام کی دعوت دیں. پھر وہیں مسجد بنائی, مدرسہ بنایا, مدرسہ سعیدیہ, پورے عرب تک کے لوگ پڑھنے کے لیے آتے رہے. مولانا ابو القاسم سے بنارسی ان کے بعد کہا جاتا ان کے اصلی جانشی بڑھے. تو یہ بھی ماشاء اللہ بیٹھے, بہت ویسے ہی تھے. کہتے ہیں ایک عبدالستار مجاہد تھے, ان کے چیلے تھے, گئے کہیں جانا تھا تو جون بنارس سے نکلے. اچھا خاصا سفر ہوتا دو زمانے میں, اور جامع مسجد جونپور میں پڑے پہنچ گئے. ان لوگوں کے تبلیغ کا انداز ذرا دیکھے, تبلیغ کا انداز. بہرحال بائیں طرف تو عبدالستار مجاہد جو ان کا ساتھی تھے چیلا وہ کھڑا ہوا, اور بائیں طرف دائیں طرف نماز کوئی بھی آ کھڑا ہو گیا. اب یہ دائیں طرف جو آیا نیت کرنا شروع کر دیا, نیت کرتا ہوں چار رکعت نماز فرض وقت اثر پیچھے ہی امام کے اللہ اکبر. مولا سے براسی نے کہا نیت کرتا ہوں چار رکعت نماز فرض وقت اثر پیچھے اس امام کے, آگے کھمبا نمبر 30 کے بھائی عبدالستار مجاہد اور دائیں ایک ایسا آبادی جس کو نہیں جانتا, اللہ اکبر. سمجھ گئے نا, اللہ اکبر. بہرحال مولانا بالکل اپنا نماز پڑھنے کا خوش مقصد تبلیغ کرنا. اب سلام پھیرنے کے بعد وہ دائیں طرف والا جو آدمی تو گلے پڑ گیا, مسجد میں آ جاتے ہو تو وہ نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں معلوم. وہ نہیں سمجھتا کہ ہندوستان کا بڑا بر صغیر کا, یعنی اب اندازہ لگاؤ مولانا ثناء اللہ مرسری کو جب کوئی علمی بات حدیث کے معاملے میں ضرورت پڑتی تھی تو مولانا ابو القاسم سے بنارسی کو. اور اس سے اندازہ لگائیں جب حج میں گئے ہیں تو حج مسجد نبوی میں جب انہوں نے بہت سارے عربوں کو حدیث کی اجازت دیا تو وہاں اس وقت کا جو کیا کہتے ہیں پورے سیٹی کے جو مالک ہوتا ہے کیا کہتے ہیں, ہاں ڈائریکٹ پورے سیٹی کے جو مالک ہوتا ہے, نہیں نہیں امیت امیت کہہ رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کہتے ہیں جو سرکاری طور پر جو ہاں ڈسٹرکٹ جو ہوتا ہے, اس نے ان کو جمعے کی نماز پڑھانے کا حکم دیا اور اعلان کیا کہ آج جمعے کی نماز فرہ ہندی عالم آیا, اس وقت تقسیم نہیں ہوا تھا, ہندی عالم آیا ہے محدث بہت کبیر بڑا محدث, وہ جمعے کی نماز اندازہ لگائیں کہ یہ ان کے علم کا. تو بالکل خاموش بڑے جذبے والے تھے, خاموش بیٹھے ہیں. یہ ہمارے صاحب بھی آج گردن کٹے گو کفر گردن کٹے گی کفر کی, آج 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 کٹے گی گرد کفر کی گردن, پتہ نہیں سے کیا بہت بڑے. اب سلام پھیرنے کے بعد ڈانٹنے لگا, وہ کہا کہ میں نے کیا کہا, کہا تم نے نیت غلط کی, کہا اچھا آپ نے کیسے کیا, تو ہی نیت کرتا ہوں چار رکعت نماز اثر فرض وقت اثر پیچھے سے امام کے منہ قبلہ شریف کے اللہ اکبر. کہا اللہ کے بندے تم نے ناقص نیت کی, تم نے آدھی نیت کی, بلکہ آدھے سے بھی کم تم نے کیا, پوری نیت ہم نے کر دی, تو ہم سے سیکھنا چاہیے تم کو, تجھ کو نہیں مسئلہ معلوم ہم کو معلوم ہے. کہا کیوں, کہا تم نے کہا پیچھے اس امام کے تو آگے بھی تو کسی کے تھے, آگے کس کے آگے تو نام ہی نہیں لیا. اچھا پھر تم نے دائیں کا نام لیا, نہ بائیں کا نام لیا, نہ دین لیا, پیر کا دین ہے نہ کہا یہ سب کہاں ہے, کہا جو تم نے کہا وہ کہاں ہے. بات زیادہ بڑھی تو چلو امام سے فیصلہ کرواتے ہیں. اب شاہی مسجد کے امام جانتے ہیں کھمبے ستون زیادہ سفر کا بہت اتنی لمبی آدھے کلومیٹر تک لمبائی چوڑائی ہوتی تھی. امام صاحب کیا ہوا کیا ہوا, کہا اس کو نیت نہیں آتی. کہا کہ کیسے نیت کیا,
تو اس نے کہا انہوں نے ایسی سی نیت کی. تو کہا امام صاحب, امام صاحب نے کہا نیت کرنی تم کو نہیں آتی اتنے بڑے ہو گئے بھی؟ کہا کیا کرنی, کیسی نیت کرنی چاہیے, کیسی نیت کرنی چاہیے؟ کہا کہ جیسے اس نے پڑھا ہمارا نماز پڑھنے, کہا کہ اس نے ناک کی سرک کا ہم نے پوری کر دیا. کہا یہ کہاں ہے؟ کہا اچھا انہوں نے جو آدھی پڑھی تھی وہ کہاں ہے؟ بات یہاں آگے رکھی. ٹھیک ہے ہم نے اتنی لمبی پڑھی وہ تو نہیں ہے, انہوں نے مختصر ان کو سکھایا تو آپ بتائیں وہ کہاں ہے؟ اب سوچتا ہے اب سارے نمازی ارے ہمارے امام صاحب نیتی سب کو مار مار کر کے یاد کراتے ہو, ان کو نیت کہاں سے دلیل پتا ہی نہیں ان کو. تو سیف بنارس نے سمجھایا کہ بھائی یہ سب نیت وغیرہ دل زبان سے نیت نہیں دل سے نیت ہونی چاہیے. دیکھو یہ تو یہ اس نیت کا کوئی ثبوت کتاب و سنت کے اندر نہیں ہے, صرف دل کا ارادہ ہونا چاہیے یہی ہمارے لیے کافی ہے. اگلی حدیث پڑھو. وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں دخل علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ السلام ہمارے پاس تشریف لائے گھر میں آئے, ذات یوم ایک دن, اور بھوکے تھے. فقال هل عندكم شيء, عائشہ کچھ کھانے کا ہے؟ کہنے کی لا, کھلنا لا. ام المومنین عائشہ نے کہا کہ نہیں اللہ رسول آج کچھ نہیں ہے گھر میں. اللہ اکبر, یہ آپ کی زندگی تھی. اسی لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بہت سارے شاگرد ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ حدیث کے لیے جاتے تھے تو ایک پردہ اس طرح سے لگا دیا جاتا تھا, اور اندر سے نبی علیہ السلام کی حدیثیں سنتی تھیں. ہم لوگ پوچھتے تھے کہ فلاں فلاں موقع پر اللہ نے کیا کیا, تو بتاتی تھی. تو کہتی ہیں کبھی کبھار حضرت عائشہ پردے کے آڑ میں اتنا روتی تھی ہچکیاں بچ جاتی, اور ہم لوگ باہر بیٹھے سوچتے کہ ام المومنین کو کیا حدیث پڑھاتے پڑھاتے کیوں اس طرح سے رونے لگی. کہتی ہیں بھائی کئی بار ہوا ایسے, تو ایک دن بعض شاگردوں نے ہمت کی, امی جان آپ کیوں رونے لگتے ہیں یہ حدیثیں پڑھاتے ہیں؟ تو حضرت عائشہ نے کہا کہ بات اصل یہ کہ میں حدیث پڑھانے لگتی ہوں, کہ کبھی کبھی اللہ کے رسول کا زمانہ ہمارے ساتھ کا جو تو وہ یاد آ جاتا ہے. کہا وہ کیا؟ کہنے لگی کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ناشتہ بھی مل جاتا ہے, دوپہر کا کھانا بھی مل جاتا ہے, اور شام کا بھی مل جاتا ہے, روٹی مل جا رہی ہے, سالن مل جا رہا ہے, لیکن اللہ کے رسول کے زمانے میں سب نہیں تھا. رونا اس بات پر آتا ہے کہ کاش کی یہ رزق کی ریل بیل اگر نبی علیہ السلام کے زمانے میں ہم کو مل گئی ہوتی تو کم سے کم 24 گھنٹے میں دو مرتبہ اپنے ہاتھوں سے روٹی پکار کے کر کے اللہ کے رسول کو کھلائی ہوتی. یہ میری بڑی حسرت ہے, یہی حسرت جو ہم کو گھلا دیتی ہے, یہی رونے پر آمادہ کر دیتی ہے کہ اللہ اس وقت اگر تھوڑا سا دیا ہوتا تو تیرے نبی کے کم سے کم اپنے ہاتھوں سے روٹی پکا کر کے 24 گھنٹے میں دو مرتبہ کھلا دیتی, لیکن ایک مرتبہ روٹی مل گئی تو اب تو پھر کھجور پر گزارا ہو رہا ہے, پانی پر گزارا, اور کوئی بات نہیں, بس یہی اللہ کے رسول کا ہمیں جو خدمت کا موقع نہیں ملا یہی ہم کو رلا دیتی ہے. اب آپ دیکھیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول داخل ہوئے اور کیا پوچھتے ہیں, حل اندکم شی, عائشہ بھوک لگی ہے کچھ کھانے کے لیے ہے؟ کلا, حضرت عائشہ کہتی میں نے کہا لا, اللہ کے رسول کچھ بھی گھر کے اندر نہیں ہے. کیا خیال ہے ہم اور آپ کیا ہوتے تو کیا کرتے, کیا کرتے ہم اور آپ؟ سبحان اللہ, اللہ کے رسول کا اخلاق دیکھیں اور بیوی کی دل جوئی. آن فرمایا فإن اذا صائم, اچھا کوئی بات نہیں چلو میں روزہ رکھ لیتا ہوں. اللہ اخلاق ذرا دیکھیں,
न शिकवा है, न शिकायत है और न बीवी को डांट फटकार है। नहीं तो बाप पास पड़ोस लेके पका ले होती, कुछ भी कह सकता है ना, लेकिन कुछ भी नहीं। अब अगर ऐसे रहती तो अल्लाह सुन लेते, घर से चले जाते तो शायद कि हजरत आयशा को बहुत तकलीफ होती। लेकिन फरमाया क्या, अच्छा कोई बात नहीं, चलो फैनी इधर साइमुन, इसलिए मैं ऐसा करता हूं, अल्लाह ने मौका दिया है, चलो रोता रखे। यानी ये भी अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी। दुनिया में किसी कौम का रहनुमा और रहबर कायद नबी के अखलाक और नबी के किरदार तक पहुंच नहीं सकता, कोई इसका मुकाबला नहीं कर सकता। एक लफ्ज अल्लाह का रसूल दान तान शिकवा शिकायत नहीं, सिर्फ आयशा कोई बात नहीं। आयशा का भी गम टेंशन परेशानी दूर हो गई। फइन्नी इदन साइमुन, चलो अल्लाह ने मौका दिया है, ये तो इतना वक्त गुजर ही गया, चलो रोजा रख ले, सवाब में आ जाएंगे। क्या ख्याल है आपका? ये सब नबी ने घर वालों को अपने सहाबा को ही तालीम दी। आज दुनिया लोग नहीं समझते। एक दिन अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, अल्लाहु अकबर, कैफ अंतुम, तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम्हारे सामने एक खाने का बर्तन रखा जाएगा, क्या कहते हैं डिश, क्या कहते हैं आज, उसको उठा करके फिर दूसरा रखा जाएगा। यानी इतने खाने के सामान तुम्हारे टेबल दस्तरखान पर होंगे पहले से कि अब अगर कोई नई डिश आ रही है तो उसको रखने की जगह नहीं, पुरानी डिश पहले वाली हटाएंगे फिर नई डिश। अल्लाह अकबर, आई समझे ना, कैसे रहोगे तुम लोग। और आदमी एक जोड़ा सुबह पहन करके जाएगा, लौटेगा तो शाम को दूसरा जोड़ा पहनेगा, क्या हाल होगा तुम्हारा। आज जिस चीज ने हम लोगों को बर्बाद किया वो किल्लत ज़ोहद है, ज़ोहद नहीं है हमारे अंदर, ज़ोहद नहीं है। ज़ोहद होता तो कभी हमारी आखिरत खराब ना होती, ज़ोहद गायब हो गया। तो सहाबे कराम ने अपने हिसाब से कहा, या रसूलल्लाह उस वक्त इससे बहुत अच्छे हम लोग रहेंगे। सहाबा ने क्या कहा, अल्लाह रसूल जब ऐसा मौका आएगा कि दस्तरखान पर कई कई किस्म के खाने होंगी, यहां तक कि कोई नई डिश आएगी तो पुरानी पहले वाली हटाई जाएगी तब वो रखा जाएगा, रखी जाएगी, तरह तरह के खाने होंगे, रिस्क का रेल बेल होगा, कपड़े इतने अच्छे होंगे, यानी इतनी दौलत आ जाएगी तो 24 घंटे हम लोग सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे। अल्लाह अकबर। तिर्मिदी की हदीस, हाँ, काश के अल्लाह ताला हम लोगों को थोड़ा सा ज़ोहद अता कर देता। वल्लाह सहाबी करम ने कहा, यार रसूल उस वक्त बहुत अच्छे होंगे हम लोग। आज कपड़ा पूरा बदन ढांपने का नहीं है, रोजी रोटी के लिए परेशान, कभी भूखा रहना, कभी पत्थर मार देना, इतना सब कुछ होने के बाद हम इतनी इबादत कर रहे हैं तो उस वक्त इतना आ जाए तो हर चीज से फारिग नहीं, सिर्फ इबादत ही करेंगे 24 घंटे। आने फरमाया, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, जब इतना दौलत आ जाएगी तुम उसी में ज्यादा मशगूल हो करके आज वाली जो पोजीशन है ये तुम्हारी खत्म हो जाएगी। ये दीन तकवा, ये ज़ोहद, ये अल्लाह ताला से लगाओ, ये तकर्रुब, ये सब खत्म हो जाएगा। हम लोग इसको नहीं समझते, लेकिन सहाबा ने उसको अच्छी तरह से समझा था, सहाबा अच्छी तरह से समझे थे, सहाबा समझते थे। जरा बताइए, गर्मी का मौसम है, दिन भर रोजा रहे, उस वक्त न एसी है न पंखे हैं, समझते हैं किसी, और भी अरब की लू, दिन भर रोजा रहे। शाम को अब्दुर्रहमान बिरौफ
عبدالرحمن بن عوف رزقی کی ریل بیل صحابی رسول شام کو لا کر کے دسترخوان افطار کو تو غلام میں رکھا تو اتنا روئے کہ افطار کرنا ان کے لیے مشکل ہو گیا, اتنا روئے کہ افطار کرنا مشکل ہو گیا. وہ طرح طرح کی افطاری دولت دیکھ کر کے رونے لگے. غلام نے سوچتا ہے کہ میں نے کیا رکھ دیا جو آقا اتنا رو رہے ہیں. غلام کو تو یہ فکر ہوتی ہے نا, آپ کی بیوی لا کے کھانا رکھے پکائے پھر رونے لگے تو آپ بیوی آپ رونے لگے لگے تو بیوی کو تو یہ احساس ہوگا کہ مجھ سے کیا غلطی ہوگی جو شوہر رو رہا ہے. یہ ہوتا ہے نا, ایک وفادار بیوی یہی ہوتی, سارا ٹینشن آقا کیوں رو رہے ہیں, کیا مجھ سے غلطی ہوئی. کہتے بیٹے تم سے نہیں, نبی علیہ السلام کے زمانے میں فلاں فلاں صحابی تھے, ہم ایسے تھے کہ بھوکے پیاسے رہنا پتھر پر پیٹ پر پتھر باندھنا پڑتا تھا. آج اتنی دولت دے دی گئی ہے, اس وقت جو ہم ساری نیکیاں کرتے تھے ذرا سمجھ دے گئے, بھوکے رہتے تھے, تکلیف میں تھے, پریشانی میں تھے, نیک جتنی نیکیاں کرتے تھے امید یہی کہ ساری نیکیوں کو اللہ تعالی نے آخرت کے لیے بچا کر کے رکھا ہے. دین کی سمجھ ذرا دے گئے, ساری جتنے نیکیاں ہم نے کی سب کا بدلہ اللہ نے آخرت ہمارے لیے تیار کر کے رکھا ہے. لیکن ہاں اتنی دولت آ گئی ریل پیل کھانے پینے کی تو نا اس بات پر کہیں ایسا تو نہیں ہماری نیکیوں کا بدلہ اللہ تعالیٰ اس نعمتوں کی شکل دنیا ہی بھی دے دے تو آخرت میں ہمارا نقصان ہو جائے. یہ فہم تھا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ عطا کرے اور اس سے عبرت و نصیحت حاصل کرنی چاہیے. اللہ نے کیا فرمایا, ایسا کوئی بات نہیں عورت کو بیوی کو ذرہ برابر رنج و علم نہ ہو, ایسا کوئی بات نہیں. فإنی اذن صائم, چلو ہم کیا کر لیتے ہیں, کر لیتے ہیں روزہ رکھ لیتے ہیں, آج روزہ رکھ لیے. اس سے پتا چلا کیا مسئلہ کہ نفلی روزے کی نیت کبھی بھی انسان کر سکتا ہے. یہی بات ہوئی نا, صبح سے آپ روزے کی نیت کیے ہوتے تو کھانا طلب ہی نہ کرتے, لیکن جب کھانا نہیں ملا تو آپ نے فرق کوئی بات نہیں, اللہ نے موقع دیا آج روزہ رکھ لیتے. پتا چلا کہ فرضی روزے کے لیے نیت فجر کے پہلے ضروری ہے, نفلی روزے کے لیے ضروری نہیں. اب آگے ذرا دیکھیں دوسرا کردار, ثم اتانا یوم الاخر, پھر ایک دوسرے دن اللہ رسول گھر میں تشریف لائے, دوسرے دن پھر آوے گھر میں تشریف لائے. تو میں نے کہا یا رسول اللہ او دی لنا حیسن, اچھا ہوا آگے آج مجھ کو کسی نے ہدیہ بھیج دیا حیس کا. حیس کیا کس کو کہتے ہیں, کھجور پنیر گھی. یونس نے کیا کہتے ہیں, حلوہ, حلوہ یا کیا کہتے ہیں مکس, یعنی کھجور کا بیج نکال کر کے اس کو ٹکڑے ہیں, پھر کیا پنیر اور پھر اسی میں گھی, تو مالیدہ ہو جائے گا میرے کھانا. اس کو کہتے تھے حیث, کیا کہتے تھے حیث. یا رسول اللہ آج فلاں جگہ سے ہمارے پاس حیث آ گیا, اللہ رسول ارے نہیں ہے, لاؤ دکھاؤ ان کو, لاؤ دکھاؤ. بہت خوشی ہوئی, دوڑ ہی بھی گئی, اللہ رسول دیکھیں آج حیث ہم کو آیا ہوا ہے. اللہ رسول نے فرمایا فلق اصبحت صائماً, آج میں روزے سے تھا لیکن چلو اب تمہارا حیث دیکھ کر کے روزہ توڑ دیتا ہوں, کھا لیتا ہوں میں. اے آپ کا اخلاق, اس سے کیا پتا چلا کہ نفلی فرضی روزے میں حدیث کے اس ٹکڑے سے جو آپ روزہ تھے اور حیث کھا لیا. ایک چیز یاد رکھیے گا, ایک چیز یاد رکھیے گا اچھی طرح, نبی علیہ السلام کائنات کے سب سے اچھے مدرس معلم مربی تھے. اسی لیے اللہ کے رسول کو صرف نبی اور رسول کہنا آپ کی شان
کے خلاف ہے. رسول بھی تھے, پیغمبر بھی تھے, سارے نبیوں کے سردار بھی تھے, اور دنیا کے سارے معلموں سے سب سے اچھے معلم اور مدرس بھی تھے. اور میدان جنگ آئے تو آج تک دنیا کہتی آپ سے بہتر جنگی فنون اور جنگی احوال سے کوئی جنرل کرنل آپ سے زیادہ افضل علم نہیں رکھتا تھا. یہ آپ کا کمال ہے. ہر چیز میں اللہ تعالی نے آپ کو کمال درجہ عطا کیا تھا. اللہ کے رسول کو کیا ضرورت تھی کھانے کی؟ روزہ رکھے تو رکھ لیے ہوتے, روزہ رکھے تو رکھ لیے ہوتے, آپ کو تو کوئی پریشانی نہیں. لیکن آپ نے روزہ توڑ دیا, اور پھر عائشہ نے اس بات کو آگے بڑھایا. کیوں؟ نبی علیہ السلام بہت ساری چیزیں کر لیتے تھے اپنے لیے نہیں, اپنی امت کی آسانی کے لیے, امت کی آسانی کے لیے. آپ کو ضرورت نہیں تھی, جیسے آگے حدیث آ رہی ہے. اس لیے اللہ سبحانہ بہت ساری چیزیں میں نہیں کرتا, لیکن اس لیے کرتا ہوں تاکہ تم کو علم ہو جائے. اسی لیے آپ کا قول اور فعل ایک جماعت ہمارے بیوقوفوں کی ہمارے بر صغیر انڈیا پاکستان میں اور پیدا ہو گئی ہے, احمقوں کی, جس میں کوئی عالم نہیں, سب مسٹر لوگ, اور ہر مسٹر ہر ممبر اپنے آپ کو مفکر اسلام اور شیخ الاسلام سمجھتا ہے. سمجھ گئے نا؟ وہ کیا کہتے ہیں بھائی, ٹھیک ہے حدیث میں ہے داڑھی رکھنا ہے, ہم مانتے ہیں اللہ کے رسول نے داڑھی رکھی, لیکن اللہ کے رسول نے کہا تو نہیں. ہم نے ایک موقع پر کہا شراب حرام ہے, کیا ہے؟ نہیں نہیں آپ, یعنی یہ انگریزی پڑھا ہوا انسان اس جماعت کا ممبر بن گیا, مودودی کو دو چار کتابیں پڑھ لے مفتی بن جاتا. شراب جیسی جس پر سارے ائمہ کا اتفاق حرمت, ہم نے کہا حرام. نہیں نہیں اس کو ناجائز کہیں, حرام نہ کہیں. اب ذرا سوچیں کیوں؟ یہ چاہتے ہیں کہ ہر باطل کو اپنے ساتھ لے کے چلیں. اس لیے یاد ہوگا ایک صاحب مر گئے پاکستان میں, شرابیوں کبابیوں قوالوں گنڈوں کو بھی ایک جماعت بنائی تھی, ہماری تحریک کے یہ بھی ایک جماعت ہے. اب ذرا سوچیں, علم سے اتنی نادان اور جاہل, صرف ایک چیز کا علم, کیا؟ شیطانی علم. خلافت قائم کرنا, اور جہاں خلافت ملتی ہے وہاں کفر نافذ کرتے ہیں. آج تک کہیں اپنے گھر میں اسلام نہیں آئے, صرف کفر و شرک بدعت. لیکن خلافت قائم کریں, خلافت قائم کریں گے, اور خلافت قائم کرتے کرتے اللہ اکبر, ایک لوگوں کو بیوقوف بنانے کا ایک سیاسی جملہ تھا. جیسے کسی ملک کی صدر نے کہا, وزیر اعظم, بس ہم اگر ہم کو چتا دیا تو ہر آدمی ملک کا بینک اپنا کھاتہ کھلائے, 17-17 لاکھ ہمارے جیتتے ہی اس کے اکاؤنٹ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ یاد ہے نا, الیکشن جیتنے میں حرکتیں ایسی کی جاتی ہیں سیاست میں آ جانے کے بعد. ایک جیت, اور جب جیت گیا انتظار کرتے تھے کافی گزر گیا, کسی کے اکاؤنٹ میں نے تو کہا وہ تو ایک بات تھی الیکشن کی, یہی کہا نا, ایک جملہ تھا الیکشن کا جیتنے کے لیے. سوچو یہی فارمولا خلافت کا, ان پبلک کو بیوقوف بنائے, اور ہر ایک کی اولاد جو امریکہ کا اور بینک میں کام کرتی ہے, ہر ایک کی. بانی جماعت کا خود بیٹا پاکستان انڈیا میں نہیں, بینکوں میں کام کرنا حرام ہے. چلو اب امریکی بینک میں انہی کے بیٹا کام کرتا رہا, اور خود کہتا بھی ہے میرے باپ ہم لوگوں کو دین سے دور رکھتے, جماعت سے دور, نہیں نہیں اس میں شامل نہیں. یہ کون سا دین ہے کہ انسان اپنی اولاد کو دور رکھے؟ چونکہ معلوم تھا کہ ہم سیاست بازی کر رہے ہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. تو شراب کو کہا, نہیں نہیں حرام نہیں کہیں اس کو, ناجائز کہیں. میں نے کہا کیا فرق ہوتا ہے؟ حدیث پڑھ کے سنائی کہ اللہ سبحانہ, اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر گانا بجانا اور حرم الخمر, اللہ تعالیٰ نے خمر کو حرام قرار دیا. حدیث پڑھ کے سنائے. نہیں بھائی یہ حدیثوں پر کہاں اعتبار, ابھی پھر وہی ہے, اپنی شکست نہیں ماننا ہے, حق نہیں قبول کرنا ہے. کیوں؟ وہ سوچتا ہے شرابی بھی ہمارے ساتھ ہوں, گانے بجانے والے بھی ہمارے ساتھ ہو, فلم اسٹار بھی ہمارے ساتھ ہو,
مخنث اور لاہور کے ہجڑے بھی ہمارے ساتھ ہوں. ایسے کیا ہے, باقاعدہ تنظیم کی گئی. آج سے تقریباً 15 سال پہلے جو لوگ خبریں سنتے معلوم ہوگا ان کو. تو میرے بھائیو, کہنے کا مطلب کہ اللہ کے رسول بہت ساری چیزیں کیا کرتے تھے, عمل کرتے تھے. کیوں؟ تاکہ جیسے ہمارا ہم اپنے قول سے اسلام کی تعلیم دیتے ہیں, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, ایسے ہی ہم اپنے عمل سے بھی اپنی امت کو تعلیم دے کتاب و سنت کی. هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. آگے بات سمجھ میں. تو کہنے کا مطلب دوستو, سمجھو کہ جس طرح سے اللہ کے رسول کا قول امت کے لیے اتباع ضروری ہے, ویسے ہی کیا آپ کا فعل بھی. اگر کوئی عمل آپ نے کیا وہ ہمارے لیے واجب الاتباع ہے, الا یہ کہ اس کے واجب نہ ہونے کی کوئی دلیل ہو, یا کوئی عمل آپ نے ایسے کیا جو آپ کے ساتھ خاص ہو, جیسے 4 بیویوں سے زیادہ شادی کرنا, یا ایسے جیسے ابھی آ رہا ہے روزے کے حق. جو چیزیں آپ کے لیے خاص ہیں, بہرحال وہ ہمارے لیے جو عمل آپ کے لیے خاص ہے اس میں امت کے لیے نبی کی اتباع کرنا جائز نہیں ہے. لیکن یہ بات کہاں سے نکلی تھی کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, عائشہ میں روزے سے تھا لیکن تم نے حیض دکھلایا, لاؤ کھاتا ہوں روزہ توڑ دیتا ہوں. آج اپنے عمل کے ذریعے آپ نے لوگوں کو تعلیم دی, اور آپ کا چاہے قول ہو یا عمل دونوں امت کے لیے قابل حجت ہوتا ہے. اب بیوقوفو ذرا سوچو, لقد کان لکم فی رسول اسوۃ حسنۃ. پھر قرآن و حدیث کے اندر اللہ نے دو چیزوں کو حکم دی, اطاعت اور اتباع, اور دونوں کا تذکرہ بیک وقت اللہ نے سورہ آل عمران. اطاعت اور اطاعت کہتے ہیں قول میں اتباع کرنا, اور قول پر عمل کرنا, اور اتباع کہتے ہیں فعل اور عمل پر. واطیعوا امری, سمجھے نا, ہمارے حکم کے اطاعت کرو. اور صحیح مسلم کتاب الایمان کی حدیث واضح ہے جن نے اللہ تو صراحت کی ہے, قول کی بھی اتباع اور فیل کی بھی اتباع. چلو فاکلا, اس حدیث کو مسلم روایت کیا. اب یہاں ایک چیز اور یاد رکھیں بڑی اہم, نبی علیہ السلام سامنے ارشاد رہے لوگوں, روزے کی فرضی روزے میں بندہ اپنے روزے سے زیادہ روزے کا بندے کے روزے کا بندے سے زیادہ کون مالک ہے؟ اللہ. لیکن نفلی روزہ ہو تو اللہ نے بندے سے کہا تو اپنے روزے کا ہم سے بھی زیادہ مالک ہے. یہ اللہ کے رسول کا فرمان, ذرا دیکھو, یعنی نفلی روزہ ہے تیری مرضی پورا کر ثواب پائے گا, اگر چھوڑ دیا دل کہہ رہا ہے کھانا کھانے کا, کوئی اچھی چیز آ گئی منہ میں پانی آ گیا دل چاہا تو توڑ سکتا ہے, کوئی مدعا کا کوئی رہ نہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا اجائز. اللہ اکبر, یہ تو بات واضح ہو گئی. چلے اگلی حدیث. وعن سهل بن سعد رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر. متفق علیہ. لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر, لوگ برابر خیر عروج اور ترقی کے راستے پر رہیں گے. یاد رہنا, یہ بھی اللہ تعالی نے بہت اسلامی احکام پر عمل کرنے بہت خیر و برکت رکھی ہے. لا يزال الناس کا مطلب ہمیشہ, کیا کبھی محروم نہیں ہوئے. لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر, لوگ برابر
मेरी उम्मत के लोग खैर बरकत उरूज और तरक्की पर होंगे, दुनिया में गालिब रहेंगे। मा अज्जरुल फितरा, जब तक कि वो इफ्तार करने में जल्दी करेंगे। जल्दी का मतलब ये नहीं क्या पहले ही सूरज गुरूब होने के बाद नतरा नहीं हो सकता है, नहीं अभी नहीं करे हो सकता है। और कुछ लोग बड़े अकलमंद क्या है, नहीं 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 ये हुकूमत पर कोई इतबार नहीं, ऐसा भी करते हैं जालिम लोग, एक मिनट पहले अदान दिलवा देता। अरे वही कहते हैं जो बिल्कुल थर्ड क्लास के लोग होते हैं, जिनको इस्लाम का कोई इल्म नहीं होता। वल्लाह अभी ऐसी एक बात निकली तो हमने देखा अल्लामा अलबा सब कुछ गुफ्तगू कर रहे थे किसी मसले पर, तो याद रखिए यहां इफ्तार का सहर का नमाज का जो वक्त होता ऐसे ही नहीं कि हाँ जंतरी देख करके बना दिया गया, बाकायदा हुकूमत की तरफ से कमेटी है, ये पहाड़ों पर जा करके रिसर्च करते हैं, देखते हैं। कभी वल्लाह ऐसा भी हुआ है लोगों ने बताया कि हमने जबल हफीद पर पूरी रात गुजारी है। कहा जबल हफीद पर हमने अलैन में ना हमने पूरी रात गुजारी है, पूरी रात गुजारी। क्यों? मैंने कहा क्यों? कहा कि ये देखना था कि सूरज कितने बजे गुरूब होता है, तुलू होता है, और कितने बजे गुरूब होता है, समझिए ना, हमें यहां से अच्छी तरह से अंदाजा लग सकता है। तो बाकायदा इनके पास ऐसे लोग हैं, कमेटी है, उसके बाद ही ये सब फैसला होता है कि रोजा इतने बज के इतने मिनट पर, इतने बज के इतने मिनट पर, ये सब होता है। इसलिए शकूक और शुबहात पैदा करना ये कतान जायज नहीं। अब यहां एक चीज है, अच्छा अगली हदीस पढ़ लें, ये हदीस मुत्तफक अलैह है, हदीस मुत्तफक अलैह है। वलिद तिर्मिदी ये मिन हदीस अबी हुरैरा, और सुनन तिर्मिदी में अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से हदीस मरवी है। अल्लाह सुन रवायत करते हैं कि अल्लाह सुन फरमाया قال الله الله اكبر। अब क्या हो गई हदीस कुदसी हो गई, हदीस कुदसी हो गई। قال الله احب عبادي الي اعجلهم فطرا, सारे रोजेदारों में सबसे महबूब मेरा बंदा वो है जो इफ्तार करने में जल्दी कर लेता है। सूरज गुरूब हो गया, आंखों तो देख लिया, या जैसे मैंने कहा यहां की मुस्लिम हुकूमतें माशाल्लाह इस चीज का हिलाल कमेटी होती है, ये लोग अगर ऐलान कर दिया तो, या इफ्तार वगैरह के लिए जैसे अजान शुरू हो जाती या गोला दागा जाता, कुछ ऐसे होता है ना, तो बहरहाल हमें इफ्तार कर लेना चाहिए। सवाल यह है कि रोजा इफ्तार करने की इतनी जल्दी, रोजा इफ्तार करने की इतनी बड़ी फजीलत क्यों है? यानी यूं समझे, यहां ये जो हदीस हमने पढ़ी यहां से रोजे के इफ्तार की आदाब, नियत का मसला खत्म, चांद का मसला खत्म हुआ और नियत का हुआ, अब रोजा इफ्तार करने के आदाब। असल में दो चीजें हैं, दो वजह। नंबर एक, यहूदियों के यहां रोजा इफ्तार करने में बहुत ताखीर की जाती है, सूरज गुरूब होने के बाद करते नहीं, वो तकरीबन मगरिब और इशा के दरमियान करते हैं, अधेरा छा जाए तब। और एक बात और बता दें इसी के साथ, चूंकि शिया मजहब का बानी यहूदी था अब्दुल्ला बिन सबा, और आज भी शियों का सबसे बड़ा गुरु यहूदी इसराइली है, समझते होंगे कितनी अच्छी बात किसी ने आज कहा है, किसी कितनी अच्छी बात कही,
कहा अगर ये शिया मुल्क जो परदेश में है इसको इस्लाम की हमदर्दी है और फलस्तीन आजाद कराना चाहता है तो आज तक जितने मिसाइल मारा सऊदीया पर मारा है, इसराइल पर कोई मिसाइल क्यों नहीं मारता? कितनी बड़ी बात की तजदिया। कहा आज तक क्यों? अंदर दोनों एक हैं और लोगों को दिखलाने के लिए शोर मचाता है। कितनी अहम बात, इतना बड़ा मामला हुआ, आखिर एक मिसाइल सऊदीया पर तो मिसाइल जाता है इसका, ईरान का, आखिर इसराइल पर आज तक क्यों नहीं गया मिसाइल? कभी सुना आपने, कोई बताया कि आज तक इसराइल के खिलाफ कोई कार्रवाई की हो? सद्दाम से तो लड़ा, बस बजाहिर इसराइल को गालियां देता है, जबकि दुनिया में सबसे ज्यादा इसराइली अगर किसी मुल्क में है इसराइल के बाद तो ईरान में है। 2500 बड़ी बड़ी कंपनियां हैं इसराइली, बड़ी 2500, ये तकरीबन 10 साल पहले की बात, तो पता नहीं और कितना हो गया हो। और फिर 1000 के करीब ईसाइयों के यहूदियों के इबादत खाने हैं, और फिर सुन्नियों की एक मस्जिद भी नहीं, एक मस्जिद भी नहीं। अब आप ये मैंने इसलिए कहा, शायद आप ताजुब करते हो, मैंने कहा कि हां चूंकि उन्हीं के नस्ल से हैं और आज भी उन्हीं के तर्ज पर हैं, इसलिए इनके यहां भी हम लोगों के साथ रोजा इफ्तार नहीं होता, यहूदियों के साथ होता है। और ये बात आज मैं कह रहा हूं, आज से तकरीबन 1300 तकरीबन आज से 1400 तकरीबन 300 साल पहले, तकरीबन बेहतरीन किताब जो लिखी गई मलिक अब्दुल, क्या कहते मलिक कहता हो, शाह अब्दुल अजीज देहलवी ने जो किताब लिखी इसना अशरिया, तोहफा इसना अशरिया, आज तक अरबी जबान में, क्या आज तक यानी गैर अरबी अरबी जबान में तो इब्न तैमिया ने कमाल की बात की, जिन्होंने सियों शियों की जड़ काट के रख दी, और इन्होंने क्या कहते हैं अजमी जबान में तोहफा इसना अशरिया से बड़ी किताब रद में शियों की कमर तोड़ देने वाली नहीं लिखी गई। इसीलिए जब यह किताब लिखी गई तो इसका मुख्तस करवाया गया और बाकायदा आज तक अरबों में छपती है यह किताब। इन्होंने कहा शिया और यहूदी उनसे निकले हुए हैं, सट्टे बट्टे हैं, और बहुत सारे दलायल दिए, और उसमें एक दलील ये भी देखे रोजा इफ्तार करने में पूरी उम्मत को छोड़कर के इतनी हदीसें तरक करके यहूदियों के साथ हैं, उनके यहां वही इफ्तार किया जाता है इरोवा देख करके, जब तक इरोवा नजर आ रहा है तब तक इफ्तार नहीं, इतना देरा हो जाए कि इरोवा नजर ना आए, लाबाद तो रोवा नजर ही आता रहेगा तो उसको टाइम फिट कर लिया कि इतनी देर के बाद, वरना देहात में पहले जब लाइट नहीं थी तो रोजा इफ्तार करने का ये था कि बदन का रोवा देखते रहते, सूरज गुरूब हो गया इफ्तार ऐसे, जब इतना देरा हो जाता कि रोवा नजर ना आए तो कहते हैं इफ्तार का वक्त हो गया। एक चीज तो ये है इनकी मुखालफत, यहूद की मुखालफत, यहूद की मुखालफत, यही से एक चीज याद रखिएगा, यहूदी मजहब पर और उस मजहब की मुखालफत ये भी अल्लाह ताला का महबूब अमल है। आज वही जिसका नाम लिया कि सब कहते नहीं नहीं यहूदियों से हमारी कोई दुश्मनी नहीं, उस दिन से कोई दुश्मन नहीं, सी वो तो सियासत का झगड़ा है, जमीन का है, वरना हमारा उनका वो भी आसमानी किताब, हमें हमारा उनका कोई इख्तलाफ ही नहीं, कोई अदा, बल्कि यहां तक बदबख्त इस्लाम ने तो इनसे मोहब्बत करने का हुक्म दिया है। अल्लाह अकबर, इतने फतावे होते हैं, इन्होंने एक मुसालहत कर ली तो पूरी दुनिया ने सर पर उठाया, और इस तरह से उन्हीं के सट्टे बट्टे इख्वानी जो हैं, इख्वानी समझिए ना, इख्वान मुस्लिम इख्वानी, वो कहते नहीं अरे कोई झगड़ा नहीं हमारा इनसे,
اسلام نے تو ہم سے قرآن نے تو ہمیں ان سے محبت کرنے کا حکم دیا ہے. تو اس سے کیا پتا چلا؟ اتنا بڑا اللہ نے ثواب رکھا ہے کہ یہودی کیوں کی مخالفت میں ہم روزہ جو روزہ اول وقت افطار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ایسے روزے داروں کو ہمیشہ عروج و ترقی دیتا ہے. دو چیز، ایک چیز ہو گئی. دوسری وجہ بڑی اہم، دوسری وجہ یہ ہے اصل میں اتباع سنت. اتباع اللہ کے رسول نے ہمیشہ روزہ افطار کرتے ہی، سورج غروب ہوتے افطار کیا اور فضیلت بیان کی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور یہودیوں کی مخالفت، یہ دونوں چیزیں ہیں جو انسان کو عروج اور ترقی ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ملک کی توفیق نصیب فرمائے. غالب ٹائم ہو گیا، باقی انشاءاللہ اگلے میں. ہاں کیا پورا کرنا چاہیے یا پھر وہ جو ہے پھر سے نئی؟ دیکھے، اکثر اہل علم کے نزدیک سورۃ الفاتحہ پڑھنا فرض ہے، اس لیے اس کو وہ رکعت باطل ہو گئی، اسے سلام پھیرنے کے بعد ایک رکعت اور پڑھ لینا چاہیے. ہاں تشہد میں، ہاں یہ بھی کر سکتا ہے. دوبارہ کر لیں یا اس کے سلام پھیرنے کے بعد کھڑے ہو جائیں آپ. چلو دوسرا جیسے کپڑوں میں نجس لگ گئی اور وہ بھول جائے جو ہے، ہاں اس میں نماز پڑھ لے تو نماز سے لوٹانا پڑے؟ نہیں، کوئی ضرورت نہیں، ہو جائے گی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ویسے ہوا، انہوں نے نماز نہیں لوٹائی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.